عليك يا حبيب سلام عليك. شاہ ہند الولی تم ہو خواجہ, ہم کو اجمیر اپنا دکھا دو. کیا غریب نواز, یا غریب نواز, اجمیر جاؤں گا, اجمیر جاؤں گا, اپنے خواجہ جی کے دربار میں جاؤں گا. ہاں بھائی, بھائی آپ اجمیر جا رہے ہیں, آپ خواجہ جی کے عرس میں جا رہے ہیں, مجھے جانا ہے. میں نے ان کی غریب نوازی کے بڑے چرچے سنے. میں کب سے پیاسا ہوں, کب سے جانا چاہتا ہوں. میں جاؤں گا, میرے غریب نواز مجھے ضرور بلائیں گے. میں ان کے دربار میں جاؤں گا, میں اجمیر جاؤں گا, میں ضرور جاؤں گا, میں ضرور جاؤں گا, میں اجمیر جاؤں گا. اب کرپا کرو خواجہ, میں تمہارا بھکاری ہوں, یا خواجہ حسن تم نے چوکھٹ کا سوالی ہوں.